السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 4 کلاس، یہ آپ کا اردو کا لیکچر نمبر 11 اور میں آپ کی ٹیچر۔ کیسے ہیں بیٹا آپ سب؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ تاریخ اور دن پہلے لکھ لیتے ہیں، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے کیا کام کرنا ہے۔ 5 جون آج کا بیٹا جو ہمارا کام ہے وہ ہمارا بک سائٹ سے ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے بک سائٹ سے کام کرنا ہے۔ نوٹ بک پہ جو ہمارا کام تھا وہ ہم مکمل کر چکے ہیں۔ جماعت کا کام، یہ جو بیٹا ہم صفحہ آج کریں گے اس صفحہ پر آپ نے یہ سب لکھنا ہوگا، اور دن ہمارے پاس ہے ہفتہ۔ ٹھیک ہے، سبق دیکھتے ہیں۔ سبق کا نام ہمارے پاس کیا تھا؟ آج بیٹا یہ سب ریڈ پین سے میں اس لیے لکھ رہی ہوں کیونکہ آج نوٹ بک پر کام نہیں ہے۔ جی بیٹا یہ میں بلیک سے لکھ رہی ہوں۔ سبق کا نام ہمارے پاس کیا ہے؟ کون سا سبق ہم کر رہے ہیں آج کل؟ ہم کر رہے ہیں نعت، اور عنوان ہمارا آج کیا ہوگا؟ عنوان بھی ہم ابھی دیکھتے ہیں۔ سبق کا نام ہمارے پاس ہے نعت، عنوان ہمارے پاس ہے آج پڑھیں۔ ٹھیک ہے، عنوان کیا ہے؟ پڑھیں۔ پڑھیں کیا پڑھیں؟ صفحہ نمبر 11 جو ہے 12 صفحہ نمبر 12 اس کو کھولیں۔ اس پر ایک عبارت دی گئی ہے جس کو ہم نے پڑھنا ہے۔ پڑھنا ہم نے کیسے ہے؟ ہم نے اس طریقے سے پڑھنا ہے، روانی کے ساتھ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ 4 کلاس میں ہمارے پاس جو کہا جاتا ہے کہ روانی سے آپ نے پڑھنا ہے، اس طریقے سے آج ہم اس کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ پہلے ہم دیکھتے ہیں ہم کیا کر چکے ہیں۔ نعت چیپٹر ہمارا مکمل ہو چکا ہے، اس کی بلند خوانی ہم کر چکے ہیں، ٹھیک ہے؟ نثر ہم کر چکے ہیں، الفاظ معنی کر چکے ہیں، الفاظ معنی۔ اس کے بعد ہم سوال جواب جو ہیں وہ بھی کر چکے ہیں، اور جو باقی ساری اس میں جو بھی ایکٹیویٹیز تھیں وہ بھی ہم مکمل کر چکے ہیں۔ آج ہمارا اس سبق کا جو آخری عنوان ہے وہ ہم مکمل کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ سب بچے صفحہ نمبر جو 12 ہے اس کو کھول لیں۔ صفحہ نمبر 12، صفحہ نمبر 12 پر آپ کو ایک پیراگراف نظر آ رہا ہوگا، اس کو ہم آج پڑھیں گے۔ پڑھنا تو سب کو آتا ہے، لیکن اس میں کچھ ہمیں انسٹرکشنز دے دی گئی ہیں کہ ہم نے پیراگراف پڑھنا ہے، لیکن ہم نے پیراگراف کو کیسے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھتے ہیں ابھی۔ پہلے ہم سوال لکھ لیں۔ سوال نمبر 7 ہے ہمارے پاس، سوال نمبر 7، صفحہ نمبر 12 کھول لیا۔ یہاں ہے، نظر آ رہا ہے بیٹا سب کو؟ دی ہوئی عبارت کو نظر آ رہا ہے نا؟ دی ہوئی عبارت کو
दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से पढ़ें। यही उन्वान था ना हमारा आज का, पढ़ें। ठीक है, अब पहले हम सवाल को डिस्कस कर लेते हैं कि सवाल क्या है हमारे पास। दी हुई इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से पढ़ें। इबारत हमारे पास क्या है? इबारत है जी हमारे पास, मीन्स के एक पैराग्राफ है हमारे पास, जिसको हमने दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी के साथ पढ़ना है। ठीक है, 3 शराइत हैं हमारे पास। इबारत है, मीन्स के हमारे पास एक पैराग्राफ है जिसको हमने दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़। अब दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ क्या है? किसी के जहन में आ रही है ये बात कि तलफ़्फ़ुज़ क्या होगा? आसान अल्फाज में आप कह सकते हैं एराब, मीन्स ज़ेर, ज़बर और पेश। ठीक है, जिस अल्फाज के ऊपर जो इस्तेमाल किया गया होगा, ज़ेर लगी हुई होगी तो हमने ज़ेर उसको उस तरीके से खींचना है उस आवाज़ को, ज़बर होगी तो हमने उस तरीके से अल्फाज को खींचना है, पेश होगी तो हमने उन अल्फाज को उस तरीके से खींचना है। ठीक है, अब रवानी से कैसे हमने पढ़ना है? रवानी, हम तो रवानी से पढ़ते हैं, ऐसे ही है ना। सब बच्चे कहेंगे टीचर हम बहुत अच्छे तरीके और रवानी से पढ़ते हैं। तो देखते हैं रवानी, आपको समझाने के लिए बहुत आसान अल्फाज में लिख देती हूँ। बग़ैर रुके, बग़ैर बग़ैर अटके, और बग़ैर हिज्जे किए। ठीक है, बग़ैर रुके, बग़ैर अटके और बग़ैर हिज्जे किए जब हमने लफ्ज़ों को और पूरे जुमले को पढ़ना है, उसका मायने है कि हमने उसको रवानी से पढ़ा है। अब हिज्जे किए मतलब क्या है कि जोड़ करना। ठीक है, कि एक लफ्ज़ है उसको मैं जोड़ करके नहीं पढ़ रही हूँ। ठीक है, जोड़ करना, हिज्जे करना, जोड़ करना, उसको इस तरीके से पढ़ना कि पढ़ने वाले को लगे कि ये रुक के और जोड़ करके पढ़ रहा है। ठीक है, अब समझ में आ गई बात कि हमने दिया हुआ जो हमारा पैराग्राफ होगा उसको दुरुस्त एराब और बग़ैर रुके बग़ैर अटके पढ़ना है। क्लियर होगी बात? चलें अपनी बुक खोलें, सफ़ा नंबर 12 और 12 पे एक पैराग्राफ है। कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन, जी ये वाला पैराग्राफ, इसको अब हम रीड आउट करेंगे। चलें बेटा सब अपने अपनी बुक्स खोलें, शाबाश। हाँ जी बेटा, देखिए पैराग्राफ, ये हमारे पास सवाल है, दी हुई इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से पढ़ें। ठीक है, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। चले अब हम इसकी रीडिंग करते हैं। एक दफ़ा बेटा मैं आपको रीडिंग करके सुना देती हूँ। सब अपनी अपनी बुक्स खोल लें, पेंसिल अपनी हाथ में पकड़ लें।
اور جہاں میں ریڈنگ کروں گی بیٹا آپ کی پینسل ساتھ ساتھ چلنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ شاباش، اسٹارٹ کرتے ہیں۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر طائف گئے اور وہاں کے سرداروں کو دین حق کی دعوت دی، مگر افسوس کہ ان میں سے ایک نے بھی اس کو قبول نہ کیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ بازار کے شریر لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے لگا دیا۔ وہ راستے کے دونوں طرف کھڑے ہو گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادھر سے گزرنے لگے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پتھر برسانے لگے، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لہو لہان ہو گئے۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک باغ میں پناہ لی۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور کہا کہ فرشتوں، پہاڑوں کا فرشتہ بھی میرے ساتھ ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجازت دیں تو اس شہر کو دونوں پہاڑوں کے درمیان پیس کر رکھ لوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے امید ہے اللہ ان کی آنے والی نسلوں سے ایسے لوگ پیدا کرے گا جو صرف اللہ کی بندگی کریں گے۔ صحیح بخاری کے بارے میں ابھی ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ پہلے ہم پیراگراف کو دیکھتے ہیں۔ تھا درست تلفظ و روانی، میں نے روانی سے بھی پڑھا آپ کے سامنے، اور جس لفظ کے اوپر زبر تھی، زیر تھی، پیش تھی، میں نے ان الفاظ کو اسی طریقے کے ساتھ پڑھا، ٹھیک ہے؟ آپ ایک دفعہ ریڈنگ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ کہاں زیر زبر پیش ہے اور ہم نے اس کو اسی طریقے سے پڑھا ہے۔ دیکھیں پہلی لائن حضرت محمد رسول اللہ، لام کے اوپر پیش ہے خاتم النبیین، ٹھیک ہے؟ خاتم النبی، غور سے دیکھیں زیر زبر اور پیش ہے، اس کے اوپر پیش نہیں ہے، زیر اور زبر ہے، ٹھیک ہے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ٹھیک ہے؟ رسول اللہ خاتم النبیین اپنے غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر طائف گئے اور وہاں کے سرداروں کو دین حق کی دعوت دی۔ اب دیکھیں دین حق، اس کو انڈر لائن بھی کیا ہوا، دین حق، نون کے نیچے زیر ہے تو دین حق کی دعوت دی۔ میں نے اس کو دین حق نہیں پڑھا، کیوں؟ کیونکہ اس کے نیچے زیر تھی تو ہم نے درست تلفظ کے ساتھ پڑھنا تھا، تو ہم نے اس کو اسی طریقے سے پڑھا، دین حق کی دعوت دی، مگر افسوس کہ ان کے اوپر پیش، ان میں سے ایک نے بھی اس کو قبول نہ کیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ بازار کے شریر لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے لگا دیا۔ وہ راستے کے دونوں طرف کھڑے ہو گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادھر الف کے اوپر پیش، ادھر، ٹھیک ہے؟ ہم نے اس کو پیش کے ساتھ پڑھا، ادھر سے گزرنے لگے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پتھر برسانے لگے، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لہو لہان ہو گئے۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک باغ میں پناہ لی۔ اس وقت الف کے اوپر پیش، غور سے دیکھیں، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور کہا کہ پہاڑوں کا فرشتہ بھی میرے ساتھ ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجازت دیں تو اس شہر کو دونوں پہاڑوں کے درمیان پیس کر رکھ دیا جائے۔ پیس، پا کے نیچے زیر، پیس کر رکھ دیا جائے، مینس کہ ان کو پیس کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے ذرے، بالکل باریک کر دینا، رکھ دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے امید ہے، امید الف کے اوپر پیش، امید ہے کہ اللہ جہاں بھی اللہ کا نام آتا ہے بیٹا تو یہ موٹا ہوگا، ٹھیک ہے؟ ان الف کے نیچے زیر، ان کی آنے والی نسلوں سے ایسے لوگ پیدا کرے گا جو صرف اللہ کی بندگی کریں گے۔ آگے ہے سمجھ کہ درست تلفظ اور روانی سے پڑھنا اسے کہتے ہیں۔ اب تھوڑا سا میں آپ کو ایک دفعہ اور ریڈنگ کر کے بتاتی ہوں۔ کچھ بچوں کو اگر کہا جائے کہ بیٹا آپ ریڈنگ کریں، وہ اس طریقے سے کریں، یہ لائن ہم لے لیتے ہیں، صرف یہی نہیں، دیکھیں کہاں ہے سیکنڈ لائن، صرف یہی نہیں بلکہ بازار کے شریر لوگوں، کیا بنا کہ میں رک کر اس کو ٹھہر کر پڑھ رہی ہوں۔ اس کا مطلب ہے کہ مجھے بھی لفظوں کی صحیح سے پہچان نہیں ہے اور روانی نہیں ہے میرے جملے میں، ٹھیک ہے؟ اگر ایک بچہ ہے اس کو ایسے پڑھے گا، سواد ریفسر
य ह ई यही, ह य नहीं, बल्कि सिर्फ यही नहीं बल्कि। तो क्या किया उसने, इसको जोड़ के साथ पढ़ा, तो ये भी रवानी और दुरुस्त लफ्ज़ के साथ नहीं होगा। ठीक है, दुरुस्त लफ्ज़ और रवानी के साथ पढ़ना इसी को कहते हैं कि आपने जहाँ ज़ेर ज़बर पेश है और जो लफ्ज़ों की पहचान है वो आपको होनी चाहिए। एक लफ्ज़ों की पहचान है, मुझे पता है ये हज़रत है, तो जहाँ भी ये लफ्ज़ हज़रत आएगा तो मैं फ़ौरन से इसको हज़रत ही पढ़ूँगी। जिस बच्चे को लफ्ज़ की पहचान नहीं है या उसको मुश्किल हो रही है तो वो इसके जोड़ करेगा हज़ और हज़रत। ठीक है, तो हमने इसके जोड़ नहीं करने और हमने जो लफ्ज़ जैसे लिखा होगा उसको वैसे ही हम पढ़ेंगे। ठीक है, हो गया बात। ठीक है, अब यहाँ आ जाए सही बुखारी। सही बुखारी बेटा एक किताब का नाम है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका के मुतल्लिक वाक़यात को इकट्ठा कर दिया गया है। ठीक है, समझ आ रही है? ये एक्स्ट्रा नॉलेज है आपके लिए। ठीक है, ये इसलिए बता रही हूँ कि सही बुखारी लिखा हुआ है तो आपको पता होना चाहिए। माशाल्लाह आप 4 क्लास में हैं, आपको पता होना चाहिए जिस किताब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका के मुतल्लिक बहुत सारे वाक़यात इकट्ठे किए गए हैं और वो 100% श्योरिटी है उनमें कि बिल्कुल ठीक है, उस किताब का नाम सही बुखारी है। ठीक है, जिस वाक़या जो होगा उसके साथ अगर हमें सही बुखारी का लिखा हुआ नज़र आ जाए तो हमने ये नहीं समझना कि क्या पता ये ठीक है या नहीं है, या क्या पता इसमें कुछ मनगढ़ंत बातें ना हों। तो हमने ये चीज़ें नहीं सोचनी। कब नहीं सोचनी? जब सही बुखारी का हवाला आ जाएगा। आगे समझ कि सही बुखारी जो किताब है उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका के मुतल्लिक बिल्कुल सही वाक़यात को इकट्ठा करके एक किताब बना दी गई है और उसका नाम है सही बुखारी। आगे समझ। चलें अब हम एक दफ़ा देख लेते हैं अपना जो हमने मुकम्मल किया है चैप्टर। नात चैप्टर है। नात किसे कहते हैं? जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए। ठीक है, नात हमने पढ़ी, इसकी बुलंदख्वानी हमने की। अच्छा, यहाँ लिखा हुआ ठहरें और बताएं, ये आई थिंक सो मैंने नहीं करवाया था। हमने पूरा चैप्टर पढ़ लिया है और हमने अच्छे तरीके से ये समझ लिया है। तो अब हम बताते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसकी खातिर दुख उठाए। ये नोटबुक पर काम आपने नहीं करना, ये सिर्फ़ ठहरे और बताए हैं कि आपने जो इस नज़म को पढ़ा है, अगर आपने अच्छे तरीके से इसको पढ़ लिया है तो बताएं कि ये इसका सवाल का जवाब क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसकी खातिर दुख उठाए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच्चाई की खातिर दुख उठाए। देखें, हमें नात से ही ये मिल गया, सच्चाई की खातिर दुख उठाए। बेकसों की दस्तगीरी से क्या मुराद है? मायने हमने बेकसों की दस्तगीरी करना क्या था? मदद करना। बेकसों बेयारो मददगार कि जिसका कोई मदद करने वाला ना हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेकसों की मदद करते थे। बेकसों की दस्तगीरी से क्या मुराद है? बेकसों की दस्तगीरी से मुराद कि बेयारो मददगार लोगों की मदद करना। ठीक है, जिनका कोई आसरा ना हो उनकी मदद करना। उसके बाद हम अल्फाज मायने कर चुके हैं। ये मिसरे मुकम्मल कीजिए, ये भी हम मुकम्मल कर चुके हैं। उसके बाद हमारे सवाल जवाब थे, ये भी मुकम्मल कर चुके हैं। लफ्ज़ों का खेल, मुरक्कब अल्फाज। ठीक है, 2 लफ्ज़ों का मजमुआ जो होता है उसको मुरक्कब कहते हैं। तो मुरक्कब हमने मुकम्मल किए थे, मसलन कि खून, पसीना, सच, मुच, कीड़े मकोड़े, शोर, शराबा, काला, कलोटा, खेती, बाड़ी। इसके बाद हमने हुरूफ़ जार जो थे उसके साथ हमारे पास कुछ खाली जगह थी, उनको हमने मुकम्मल किया था। हुरूफ़ जार किनको कहा जाता है कि एक लफ्ज़ का दूसरे लफ्ज़ से ताल्लुक़ कायम करना। ठीक है, कि एक लफ्ज़ जो है उसका दूसरे के साथ क्या ताल्लुक़ है उसको हमने मुकम्मल करना है, वो हुरूफ़ जार कहलाते हैं। ठीक है, उनके साथ हुरूफ़ जार जो हैं, आप फॉर एग्ज़ाम्पल कल से लिखो,
اگر لکھا جاتا قلم پر لکھو تو ہم قلم ہے یہ میرے پاس، اس کے اوپر میں لکھ نہیں سکتی ہوں، تو میں نے تعلق قائم کر دیا کہ قلم سے لکھو۔ آپ کے پاس پیپر ہے، آپ نے قلم سے لکھنا ہے۔ اپنی پڑھائی پر توجہ دو، کہ اپنی جو پڑھائی ہے اس پر آپ نے توجہ دینی ہے، ٹھیک ہے۔ باغ میں رنگ برنگی تتلیاں اڑ رہی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ایک جملہ کا دوسرے جملے سے تعلق قائم کر رہا ہے۔ باغ میں جو لفظ ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے صبح سے شام تک کام کیا، ٹھیک ہے، سمجھ آ رہی ہے نا۔ حروف جار کا مطلب ہے ایک لفظ کا دوسرے لفظ سے تعلق قائم کر کے جملہ مکمل کرنا۔ اس کے بعد آج ہم نے پڑھیں کیا، جو کہ ہمارا لاسٹ ایکٹیویٹی تھی ہماری، صحیح بخاری کے بارے میں بھی آپ نے جانا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی بیٹا ہمارا جو دوسرا چیپٹر ہے مکمل ہو رہا ہے، اور اب ہم تھرڈ چیپٹر دیکھنے ہیں۔ جو ہمارا تیسرا چیپٹر ہے وہ شروع ہو رہا ہے مثالی معلم۔ مثالی معلم یعنی کہ معلم کہتے ہیں سکھانے والا، پڑھانے والا، ٹھیک ہے، کہ ایک مثالی معلم کیسا ہوتا ہے، اس چیپٹر میں ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک دفعہ سب بچے اس کی ریڈنگ کر لیجیے گا تاکہ آپ کو پہلے سے پتہ ہو، اس کے بعد ہم اس کی سمری کریں گے اور اس کی بلند خوانی کریں گے۔ ڈائری بیٹا آپ کی کوئی نہیں ہے آج، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ بیٹا مجھے نیکسٹ لیکچر کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔